अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड अदर व्लॉग के साथ उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे और अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह से हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। तो बातें तो मेरे पास बहुत सारी हैं करने के लिए, आपके पास बहुत सारी, लेकिन अभी मैं फ़िलहाल आप लोगों से अपने हॉस्पिटल की जर्नी शेयर करूँगी कि मैं 2 दिन पहले हॉस्पिटल गई हूँ तो मैंने क्या फेस किया है। तो अब तक जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, वो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर आए। जैसे अभी मैं यही बात कर रही थी आप लोगों से हॉस्पिटल के हवाले से अपनी। मैंने जैसे अपनी पिछले व्लॉग्स में भी डाला है कि मेरे हॉस्पिटल के चक्कर लग रहे हैं मेरी आंख को लेकर। परसों फ्राइडे वाले दिन मेरा अपॉइंटमेंट भी था डॉक्टर के पास, तो मैं सुबह 9:30 बजे हॉस्पिटल गई क्योंकि अपॉइंटमेंट था डॉक्टर के पास। तो अपॉइंटमेंट की वजह से मेरी तकरीबन मुझे 12-12:30 बजे मेरा नंबर आया, हत्ता कि मैंने 9:30 बजे का अपॉइंटमेंट रखा हुआ था डॉक्टर के पास अपना, उसके बावजूद मेरा 12:30 बजे आया। खैर बर्दाश्त किया, और वहाँ पे लोगों की नज़रें, वहाँ पे लोगों का रवैया जो मेरे साथ था वो मैं आज आप सबसे शेयर करूँगी। क्या मैं इतनी ही खौफनाक हूँ, मैं इतनी ही बुरी हूँ, मेरा फेस देखने लायक नहीं है, या आप लोग मुझे देख नहीं सकते हो? क्या मुझे देख के वाकई आप लोगों को के आती है? मैं आपके इस माशरे में चलने फिरने लायक नहीं रही हूँ? क्योंकि मैं हॉस्पिटल गई, वहां पे कुछ तो जी मुंह आंखें बंद कर रहे थे मुझे देख देख के, और कुछ तौबा इस्तगफार कर रहे थे। मतलब अजीब सी हरकतें, अजीब सी बातें जो मुझे बहुत अजीब लग रही थी। तो मैं आज यही आप लोगों से बात करने का मेरा मकसद यही था कि मैं आप लोगों से बात करूं अपने आप को लेके। क्या ये फेस मैंने खुद चुना था? ये तो मुझे आपके माशरे ने दिया है ना, आपके यहाँ के लोगों ने दिया है, क्योंकि अल्लाह पाक ने तो मुझे ऐसा पैदा ही नहीं किया था। मुझे आप लोगों की तरह नॉर्मल सा इंसान बना के दुनिया में भेजा, 2 हाथ 2 आंख बिल्कुल सेम आप लोगों की तरह नॉर्मल, कोई मुझ में चेंजिंग नहीं थी। ये जो मुझ में चेंजिंग आई है ये आपके माशरे की दी हुई है ना, मैंने तो कबूल नहीं किया इसको। तो अब जब मैं इस फेस के साथ, अपनी इस दर्द और तकलीफ के साथ इस माशरे में मैं फेस कर रही हूँ लोगों को, उसके बावजूद आप लोगों का इतना बुरा बिहेव मेरे लिए। मैं क्या कह रही हूँ आप लोगों से कि आप लोग आओ, यहाँ सैर तफरी के लिए तो मैं नहीं जाती बाहर घूमने फिरने, मेरी मजबूरी है, मुझे हॉस्पिटल जाना है, मेरे चेकअप चल रहे हैं, मेरी अपॉइंटमेंट चल रही है डॉक्टर के साथ, कि कहीं अल्लाह पाक मेरे लिए बेहतरीन कर दे, मेरे लिए कोई जरिया बना दे जिससे मैं ठीक हो जाऊं, मैं पहले की तरह हो जाऊं। लेकिन माशरा तो पता नहीं, मुझे लोगों की नजरें, मैंने पता नहीं क्या गुनाह किया है कि पता नहीं ऐसा क्या हो गया है मेरे फेस को, जो लोग मुझे देख के तौबा इस्तगफार कर रहे हैं, मुझे कह रहे हैं कि इसको देख के इबरत हासिल करो। क्यों इतना फर्क, क्यों मेरे साथ? मैंने आप लोगों के साथ तो शायद मैं फ्राइडे के ही ये अपनी बातें सारी शेयर करती, क्योंकि मेरा एक्सीडेंट हुआ है, मुझे लगी हुई है काफ़ी चोटें, मेरी पसली पे लगी हुई है, शायद मेरी पसली टूट गई है क्योंकि रिक्शा गलती हुआ है, और मैं काफ़ी आगे तक मैं उस रिक्शे के साथ घसीटती हुई मैं आगे तक गई हूँ, मेरे हाथ पे लगी हुई, मेरे सर पे लगी हुई है। उसके बावजूद मैं हॉस्पिटल जा रही हूँ कि कहीं ना कहीं मेरे लिए कोई अल्लाह पाक बेहतर जरिया बनाए, कि डॉक्टर्स मुझे कह दे कि हाँ हम आपको कर सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रही आप लोगों की कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों किया जा रहा है, क्यों हो रहा है मेरे साथ ऐसा? क्या कह रही हूँ मैं आप लोगों को? तो आप लोगों को मैं चलते फिरते हुए अच्छी नहीं लग रही हूँ, चलते फिरते हुए मैं आप लोगों को यहाँ पे अच्छी नहीं लग रही हूँ। मैं यहाँ कौन सा सैर तफरी के लिए जा रही हूँ जो आप लोग मुझे देख के इस तरह की बातें कर रहे हैं?
مجھے یہاں سب سے زیادہ آپ کے پیار اور سپورٹ کی ضرورت ہے. شاید آپ کے پیار اور سپورٹ کی وجہ سے میں جو کچھ اپنا گنوا چکی ہوں وہ تو مجھے پتا ہے مجھے نہیں مل سکتا. شاید میرے اندر حوصلہ آ جائے, مجھ میں ہمت آ جائے, میں فیس کر سکوں ہر چیز کو, اس دنیا کو, اس دنیا کے نظریے کو. تو میں نے اپنی جیسے پچھلے ولاگ میں کہا کہ ہماری غلطی نہیں, ہمارا معاشرہ خراب ہے, ہمارے معاشرے کی سوچ خراب ہے, ہمارے معاشرے کا ذہن خراب ہے. نہیں پتا کہ میں کس درد اور تکلیف کے ساتھ ہاسپٹل جا رہی ہوں, اتنی گرمیوں میں, گرمی کے ساتھ, حتیٰ کہ مجھے گرمی میں باہر نکلنا سخت منع ہے میری آنکھ کی وجہ سے, پھر بھی میں ہاسپٹل کے چکر لگا رہی ہوں. بجائے آپ ایک ہمدردی کا الفاظ بولنے کے لیے آپ اس طرح کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں. آپ اچھا نہیں بول سکتے, آپ کسی کے لیے برا بھی مت بولیں. یہی ابھی یہاں اس پلیٹ فارم پہ آئے ہوئے تقریباً مجھے 1 مہینہ ہو گیا. میں نے آپ لوگوں سے کھل کے اپنی ہر بات شیئر کی ہے, آپ لوگوں کے سامنے اپنی ہر بات, اپنا مسئلہ شیئر کیا ہے کہ مجھے یہاں آپ کے پیار کی ضرورت ہے, آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے. پلیز میرے کریں, میری ویڈیو کو واچ کریں تاکہ میرا واچ ٹائم کمپلیٹ ہو, میری ارننگ ہو جائے, میں اپنا کچھ کر سکوں, میں اپنے فیس کو کر سکوں, اس معاشرے کے سامنے میں آ سکوں خود کو. یہی اگر میں اپنا تھوڑا سا عجیب کانٹینٹ ڈال دوں, جیسے ابھی پچھلے ٹائم لاک ڈاؤنز میں کوئی ٹیلنٹ نہیں تھا, کوئی کانٹینٹ نہیں تھا, بس ایک لڑکا ہے اور جو چل رہا ہے اور جو چل رہا ہے اسی کو سب اس کو فالو کر رہے ہیں, سبسکرائب اسی کے چینل پہ لگے ہوئے ہیں جی, اسی کو فیمس کرنے میں لگے ہوئے ہیں. آج اس کو ایک سیلیبریٹی بنایا ہوا ہے بنا کسی وجہ کے, اور جی ایک دوسرا کانٹینٹ چلا ہوا ہے جی, اتنے سے بال ہیں ہمارے, ہم نے زبان نکالی ہوئی ہے, اور وہ آدمی بھی عمر دراز ہے, کافی پکی عمر کا ہے جی, وہ چھلانگے مار رہا ہے, اونگ پٹانگ حرکتیں کر رہا ہے, ہم اس سے جی فل سپورٹ کر رہے ہیں, ہم نے اسے سیلیبریٹی بنایا ہوا ہے, ہم اس کے آٹوگراف لے رہے ہیں. تو ہم وہاں کیوں نہیں جا رہے جنہیں ہماری ضرورت ہے, جو یہاں پہ چلا کر کہہ رہے ہیں کہ مجھے آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے, ہمیں آپ کے بنا ہم کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ کا ایک سبسکرائب کر دینے سے, آپ کی واچ ٹائم کمپلیٹ کر دینے سے کسی کا کیا ہو جائے گا؟ شاید کسی کی زندگی بن جائے, کسی کی کوئی اپنی زندگی میں واپس آ جائے, نہیں پتا اس کو کتنی مجبوریاں ہیں, اس کے کیا حالات ہیں. وہ جو ایک انسان بہت ہی مشکلوں اور پریشانیوں کے فیس کر کے اگر اس پلیٹ فارم پہ آیا, خود کو بے پردہ بے آبرو کر کے آپ کے سامنے آیا ہے, آپ کے سامنے کوئی بات رکھی ہے اس نے, تو شاید آپ کے پیار اور سپورٹ کے لیے آیا ہو کہ شاید آپ اس کی مدد کر دیں. میں یہاں آپ لوگوں سے پوچھتی ہوں, کیا میں اتنی ہی بری ہوں, میں اتنی ہی خوفناک ہوں جو آپ لوگ بھی مجھے سپورٹ کرنا, میری مدد کرنا ضروری نہیں سمجھ رہے کہ ہم نے جی اگر اس کی سپورٹ کر دی, اس کے چینل کو سبسکرائب کر کے اس کی واچ ٹائم کمپلیٹ کر دیا تو پتہ نہیں ہے امریکہ میں کوئی بنگلہ نہ لے لے, اس کی کوئی کوٹھی نہ بن جائے, یہ بھی دوسروں کی طرح دبئی میں گھومنا پھرنا نہ شروع کر دے. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اگر میں یہاں آئی ہوں نا اس پلیٹ فارم پہ, تو میں اپنی مجبوریاں لے کر آئی ہوں. میں نے آپ سب کے سامنے کھل کر اپنی ہر بات کو شیئر کیا ہے کہ مجھے یہاں ضرورت ہے آپ سب کی. میں اپنی اس آنکھ کو تو میں نہیں بچا پائی ہوں, یہ جو میرے پاس ہے شاید آپ کے پیار اور سپورٹ سے یہ میرے پاس رہ جائے, میں آرام سکون سے دنیا میں گھوم سکوں, میں دیکھ سکوں دنیا کے یہ اللہ پاک کی قدرت کے رنگ دیکھ سکوں میں. لیکن ہم انہیں کیوں سپورٹ کریں گے جنہیں ہماری سپورٹ کی ضرورت ہے؟ ہم نے تو اونگ پٹانگ فضول چیزوں کو, فضول کانٹینٹ کو سپورٹ کرنا ہے. تو میری یہ بات کافی حد تک بہت بری لگ رہی ہوگی, بہت بری, میں مانتی ہوں, مجھے پتا ہے میں سیدھی بات کر رہی ہوں, یا آپ سب کو بہت بری لگ رہی ہوں گی میری باتیں اس وقت. شاید اس کے بعد جو لوگ مجھے چند ایک لوگ دیکھ رہے تھے وہ بھی شاید مجھے اب دیکھنا نا پسند کریں. تو خدارا میرا آپ لوگوں سے کہنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ ہر کسی کی دکھ اور تکلیف کو سمجھو کہ اس کو کیا تکلیف ہے, وہ جو اس پلیٹ فارم پر وہ آیا ہے اس کے پیچھے اس کا کیا مقصد ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ لوگوں کے ایک سبسکرائب کرنے سے, آپ لوگوں کیا ویڈیو دیکھ لینے سے اگر کسی کی زندگی کا کوئی بھی نیک کام, کوئی بھلا ہو جاتا ہے, وہ انسان اپنی زندگی میں واپس آ جائے, اپنی فیملی کا سپورٹ کرنے کے لیے بن جائے, تو مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی گناہ ہے یا
اس میں کوئی برائی والی بات ہے. اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو تو میں اس کے لیے معذرت کرتی ہوں. باقی اگر میری ویڈیو کسی کو تھوڑی بہت اچھی لگی ہو یا میری کوئی تھوڑی سی بات اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، کیونکہ مجھے یہاں پہ اس پلیٹ فارم پر بہت ضرورت ہے آپ سب کی، آپ سب کے پیار کی، آپ سب کے سپورٹ کی. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، جتنا ہو سکے میرے لنک کو شیئر کریں. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.